گمان ملے ناراض کا وسط میں ایک خواب سا، وہ دل میں دھڑ کروں سا ہوں، وہ عشق میں گروں سا ہوں، وہ بے خودی میں جام ہوں، وہ شخصیت میں نام ہوں، وہ نغمہ کسی رات کا، وہ حسن کائنات کا، میرا بن تائے نظر موضوع ہر ایک بات کا، باتیں ہیں اس کی پھول سی، میری زندگی کے اصول سی، وہ میرے سر کا احتاج اور میں اس کے پاؤں کی پھول سی، اس کے قدم سے لگی ہوئی وہ جو دھول ہے بڑی بات ہے، اس کے قدم سے لگی ہوئی وہ جو دھول ہے بڑی بات ہے، اٹھتی ہے اپنے سرور میں چھپتی نہیں بے بات ہے، وہ دھول میں ہوں میرے سنم، وہ دھول میں ہوں میرے سنم، تیرے سنگ ہوں میں جنم جنم، تیرے سنگ ہوں تو بھی پاک ہوں میں، ہمیش پر نہ تیری قسم، مجھے اس کے سر کا نتاج رکھ، آخری شعر ہے، مجھے اس کے سر کا نتاج رکھ، میری آبروں کی دلاج رکھ، مجھے دھول رکھ اے میرے خدا، مجھے دھول رکھ، مجھے دھول رکھ۔